अस्सलाम वालेकुम खवातीन हज़रात, जे जे सी फूड की तरफ से आपका होस्ट जवाद जवेद चौधरी एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है। हम एक नई सीरीज का आगाज कर रहे हैं जिसमें हम मीरपुर के लोकल फूड है जो उसको हम एक्सप्लोर करेंगे। सबसे पहले आज हमने जिस चीज को एक्सप्लोर करने के लिए रखा है उसमें हमने रखा है अंडा शामी बर्गर। अंडा शामी बर्गर पाकिस्तान की स्ट्रीट लेवल का फूड है जो आपको हर शहर से हर टाउन से इजीली मिल जाता है और ये है भी सस्ता है, किसी के लिए अफोर्डेबल है। तो आइए आज हम अपनी वीडियो का आगाज करते हैं। इसमें आज हमारे साथ मौजूद है हमारे बिग मैन अस्सलाम वालेकुम और ये नईम भाई। तो चलें आज आगाज करते हैं वीडियो का। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं बिशारत बर्गर पे और बिशारत बर्गर वाले ऐसे हैं जिन्होंने सबसे पहले मीरपुर में अंडा शामी बर्गर इंट्रोड्यूस इन्होंने करवाया है। तो ये बहुत पुरानी शॉप है हाँ। तो नाज़रीन बर्गर हम ले आए हैं, वहाँ बैठ के खा नहीं सकते लॉकडाउन की वजह से, तो गाड़ी में टेस्ट करेंगे हम इन्हें। थैंक यू। और शॉप का हमने पता किया 31 साल पुरानी शॉप है ये, आज देखते हैं 31 साल पुराना टेस्ट भी है या नहीं। तो बिस्मिल्लाह करते हैं। बहुत ज्यादा कोई टेस्टी नहीं है, वो पुरानी बात नहीं है, पुरानी बात जैसे पहले होता था वैसे नहीं है। असल में बिशारत वाले अपनी क्वालिटी को मेंटेन नहीं कर सके, जैसे इन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया था उस वक्त बहुत अच्छा था, टेस्ट भी अच्छा होता था, लेकिन फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम वो टेस्ट नहीं रहा, वो क्वालिटी नहीं रही। और इसमें थोड़े कुश्ते भी कम पड़े हुए हैं, कुश्ते ज़रा ज़्यादा हों तो अच्छा ज़्यादा टेस्ट आता है। ये सेकंड प्लेस है हमारी अलमदीना बर्गर पॉइंट। ये जो रोड आ रही है ये संगोट से रोड आ रही है और ये पुरानी हटियाँ की तरफ जा रही है, तो इसके दरमियान में ये जो है ना बर्गर पॉइंट है। आप इनका टेस्ट चेक कर दें, हाँ। तो नाज़रीन बर्गर हमारे आ गए हैं, ये देखें फिलिंग, अब इस पर लगाएंगे चटनी और साथ थोड़ा सा केचप लगाया। वाह, इसका टेस्ट अच्छा है, इसकी प्रेजेंटेशन बड़ी अच्छी है, इसने सर्विंग बड़ी अच्छी दी है, प्लेट्स भी बड़ी साफ, साथ टिश्यू पेपर दिए हैं। जवाब भाई लेट मी टेस्ट प्लीज। आप कह रहे थे नहीं खाना? नहीं मैंने खाना है, कोई बात नहीं। देखिए उस वक्त ये कह रहे थे नहीं खाना, आप बता रहे हैं कि इतना डिलीशियस है तो मुझे फिर ट्राई करना पड़ेगा। मोस्ट वेलकम, थैंक यू। चटनी लें? नहीं नहीं, ओके। बाकी यार इसका वाकई इसका टेस्ट बहुत अच्छा है। इस बंदे की सर्विंग बड़ी अच्छी थी यार, देखो कैसे प्लेट्स भी दी है उसने, प्लेट्स भी नहीं दी थी और टिश्यू भी दिए बकायदा, बड़ी अच्छी। क्या कहते हो भाई? बहुत जबरदस्त किस्म का बर्गर है जी इनका, बिशारत बर्गर वालों से इनका मैं प्रेफर करूंगा कि ये जो अलमदीना बर्गर पॉइंट है यहाँ पे आप बर्गर खा सकते हैं और बहुत डिलीशियस बर्गर है। एक बार लाजमी ट्राई करें, यह बर्गर आपने लाजमी ट्राई करें। इस वक्त हम आए थे मीरपुर इंटरनेशनल बर्गर में, लेकिन मौसम बहुत ख़राब हो गया है, इसकी वजह से आज ये हमारा आखिरी प्लेस है।
تو اس کے بعد انشاءاللہ آپ نئی ویڈیو کے ساتھ آپ خدمت میں حاضر ہوں گے. یہ دیکھیں یہ بھی اب کلوزنگ کرنا سٹارٹ ہو گئے ہیں. اندر بھی موسم خراب ہو گیا. نہیں بھائی فل گیس میں اس وقت لڑائی ہو گئی ہے. کوئی لڑائی نہیں ہوئی, یہ سب بکواس. اصل ہم نے منگوائے تھے برگر دو, اس وقت نہیں بھائی کہہ رہے تھے برگر ہم نے نہیں کھانا, جھوٹ بول رہے ہیں ان کو. میں نے دو برگر منگوائے, اب جب دو جب آئے ہیں تو نہیں بھائی نے لڑنا شروع کر دیا. میں نے بولا تھا تین منگو, ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور یہ میں اپنا برگر نہیں بھائی کو دے رہا ہوں, میرا بھی مان رہے نہیں بھائی. آپ کھائیں وہ آرڈر. یہ نہیں بھائی کا برگر آ گیا, یہ اسپیشل دیکھیں, یہ اسپیشل نہیں بھائی کے لیے آیا برگر. تھینک یو. چلیں اب اسٹارٹ کریں اور گھر کو چلیں. واہ یار یہ تو اور بھی بازی لے گئے انہوں نے, پلیٹس کی جگہ یہ اچھی پیکنگ رکھی ہوئی ہے. ان کی سرونگ اور بھی زیادہ اچھی ہے. بسم اللہ. بہت ہی مزے کا, جسے کہتے ہیں بہت ہی زیادہ مزے کا, وہ یہ برگر ہے. کہہ رہے ہو بہت اچھا ٹیسٹ ہے, یہ اس سے بھی زیادہ اچھا ہے جو ہم نے دوسری جگہ کھایا تھا نا, مدینہ والا تھا, مدینہ برگر پوائنٹ, یہ اس سے بھی اچھا ہے. بالکل جی, میں آپ دونوں سے اتفاق کرتا ہوں. ہم تو ریکمینڈ کریں گے, ریفر کریں گے آپ کو کہ یہاں لازمی آئیں. انٹرنیشنل برگر F1 روڈ. پہلے ان کا نام تھا کراچی برگر, پھر میرپور جدھر بھی دیکھو کراچی برگر کراچی برگر چل رہا تھا, اس وجہ سے انہوں نے اپنا نام چینج کر لیا, میرپور انٹرنیشنل برگر اپنے نام رکھ لیا. ان کی ایک بلڈنگ ادھر تھی, انہوں نے ایکسپینڈ کیا تھا اپنا بزنس, وہ سامنے لیدر پوائنٹ کے ساتھ ان کی بلڈنگ تھی لیکن وہ ڈیمالش ہو گئی ہے کسی وجہ سے, اور ابھی یہ ادھر چھوٹی سی جگہ پہ ہیں لیکن ٹیسٹ پھر بھی ایسا ہی ہے جیسے ادھر تھا ویسے ہی ٹیسٹ ہے ان کا. اور لوکیشن ان کی آپ کو سمجھا دیں, یہ ہمارے بالکل اس کے سامنے گرلز ہائی اسکول ہے تو F1 میں, تو اس کے بالکل سامنے ہے یہ. پہلے یہ باہر ہوتی تھی, یہ چھوٹا سا کھوکا کہہ رہے ہیں آپ اس کو, یہ باہر ہوتا تھا. اب انہوں نے اندر بھی تھوڑی سی جگہ بنائی ہے لیکن لاک ڈاؤن کی وجہ سے اندر نہیں بیٹھ سکتے ہم, اسی لیے گاڑی میں بیٹھ کے کھانا پڑے گا. اگر ابھی آپ آتے ہیں تو گاڑی میں بیٹھ کے کھائیں گے یا گھر لے جائیں, نہیں تو لاک ڈاؤن کا انتظار کرتے ہیں کہ ختم ہو تو پھر آپ کو بیٹھنے کی جگہ مل سکتی ہے. اور سامنے والی بلڈنگ کا پوچھا ان سے جو ڈیمالش ہوئی ہے, وہ ان کا کہنا ہے کہ تقریباً ایک مہینے تک وہ فرنش ہو جائے گی کمپلیٹ, اور پھر یہ دوبارہ اپنا جو آپریشن ہے ادھر سے شروع کر دیں گے, اپنی بزنس ایکٹیویٹیز ہیں جو وہ ادھر سے شروع کریں گے. تو وہ تو بڑی اچھی جگہ یار, ادھر دیکھا تھا آپ نے, وہ فیملی کے لیے سیپریٹ جگہ ہے اور جینٹس کے لیے سیپریٹ ہے, وہ بڑی اچھی جگہ ہے ان کی, بڑی کھلی جگہ تھی. تو آج اپنی ویڈیو ہم یہیں پہ اختتام کرتے ہیں. اگر آپ کو آج کی ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کر دیں, اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں, اور ساتھ ہی کمنٹ میں ہمیں یہ بتا دیں کہ نیکسٹ ایسی کون سی چیز ہے جس کو ہم ایکسپلور کریں کہ وہ چیز آپ ٹرائی کریں. ہم یہ جیسے ہم نے آج برگر کیا ہے, کوئی اور چیز اگر آپ کے مائنڈ میں ہے تو وہ ہمیں بتائیں. اگر کوئی پلیس آپ کو پتا ہے کہ اس جگہ کی چیز اچھی ہے تو ہم وہاں جا کے وہ چیز بھی ٹرائی کریں گے اور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اوکے, اللہ حافظ.